चोरी वहाँ पर भी हुआ है, लेकिन जोर बाजू पे बाकी बचा लिया और हुकूमत बन गई कि उसको हम लोग आईनी तौर पे कोई आईनी बुहरान पैदा करके उससे भी जान छुड़ा लें। और उसके ऊपर एक एक कार्रवाई शुरू हुई और हमने फिर मिल के एक फ़ैसला किया, क्योंकि हमें कोई ऐसी इंस्ट्रक्शन या इंडिकेशन इमरान खान साहब की तरफ से नहीं थी कि अगर ये मुलाकात नहीं छोड़ते तो आप खैर है, अगर असम्बली जाती है, हुकूमत जाती है, चली जाए। और हम तैयार हैं उसके लिए। खान साहब के पास आज भी वो इख्तियार मौजूद है और जब भी वो कहें वो अपना ये ऑप्शन इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमने उसको रखते हुए फैसला करके बजट पास कर लिया। अब उसके बाद ये हालत है कि कल फिर ज़्यादा दी थी, पहले तो किसी को भी नहीं छोड़ रहे थे। जब समझ गए कि मुंह काला हो गया, वो साजिश तो नाकाम हो गई, तो कल इन्होंने इजाज़त दे दी। अब हम दोबारा जो है आ जाए हैं और हमने वो जो हमारे पास हाई कोर्ट का एक ऑर्डर है, उस ऑर्डर के मुताबिक कि हमारे जो पार्टी के लोग मिले जाते हैं, हम लोगों ने अपने वो नाम उस पार्टी की लिस्ट में लिखवाए। लिस्ट के मुताबिक, हाई कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक हम लोग यहाँ पे आए। आपके सामने नहीं छोड़ रहे, अब टाइम मिलने का ख़त्म हो चुका है। और वजह बता रहे हैं कि आगे भी इसलिए नहीं छोड़ रहे कि प्रिकॉशनरी मेजर्स हैं, तो सिक्योरिटी बड़ी जो है ना वहाँ पे इशू बना हुआ है। जैसे हम पता नहीं कोई सिक्योरिटी थ्रेट है, हम कोई टेररिस्ट हैं, हम कोई दहशतगर्द लेके फिर रहे हैं। अब मैं साफ बता रहा हूँ इस बात के ऊपर कि हमारा बजट तो आईनी बुरान से बचने के लिए तकादा था, हमने कर दिया, साजिश की नाकाम हो गई। इसके बाद खान साहब से मुलाकात तो हो ही जाएगी, जब तक नहीं होगी तो हम बाकी जो चीज़ें हमने कर ली वो नहीं करेंगे। बस रूटीन में जो हमारी तनख्वाह पेंशन वगैरह है और जो रेगुलर चीज़ें हैं वो कर लेंगे, बाकी खान साहब का इनपुट हम ले लेंगे। लेकिन ये तरीका गलत है। ये तरीका दुनिया को एक मैसेज देना है कि पाकिस्तान में जिस आइन के ऊपर हमने सब ने उसकी पासदारी करनी है, उस आइन को रोंदा जा रहा है। वो कानून जिसकी हमने पासदारी करनी है, उस कानून को रोंदा जा रहा है बार बार। और हमारे पास अब यही है कि अभी तो आगे अभी इसके इम्तिहान और भी हैं। तो अभी मैं बड़ा क्लियर बता रहा हूँ, मैं पहले ही बता चुका हूँ कि IMF के साथ भी एक प्रोग्राम अभी आना है। तो उस प्रोग्राम के टाइम फिर हमारा रवैया भी यही होगा। फिर हमें कोई ये ना कहे आकर लेक्चर देने आ जाते हैं, बड़े अच्छे बन के बंदे भेज देते हैं कि जी पाकिस्तान के लिए। वो पाकिस्तान का ठेका हमने उठाया हुआ है। जुल्म हमारे साथ हो, जबर हमारे साथ हो, जैली FIR हमारे ऊपर हो, लीडर हमारा जेल में, बीवी उसकी जेल में, कायदीन जेल में, वर्कर जेल में, और उसके बाद फिर कहें नहीं पाकिस्तान के लिए। तो हम भी अपना तमाम तर हक महफूज रखते हैं कि हम अपने आप को देख कर, अपने सूबे को देख के, हालात को देख के ही बात करेंगे। बाकी मैंने पहले भी बाइकआउट किया हुआ है कि कोई भी फाइनेंस की किसी मीटिंग में हम लोग शिरकत नहीं कर रहे। जब इमरान खान ने कहा कि मुलाकात कराई जाए, मुलाकात नहीं करवा रहे हैं, हम कोई इनसे मीटिंग नहीं कर रहे। और आगे भी कोई मीटिंग अगर आएगी तो फाइनेंस एडवाइजर मौजूद है, मैं भी नहीं कर रहा, आगे के लिए भी कोई मीटिंग से नहीं करनी। जो भी फिर फाइनेंशियल मसले आएंगे कोई भी, और इंशाल्लाह आने तो हैं, फसला तो इन्होंने है हमारे पास आकर, तो फिर मैं इनको बताऊंगा कि इंशाल्लाह फिर ये सिर्फ मुलाकात नहीं कराएंगे। मैं फिर कहूँगा कि इमरान खान का बाकायदा मुझे बयान भी चाहिए आप, कि इमरान खान का ये बयान है कि पाकिस्तान के लिए चलो अगर ये करना है या ये नहीं करना, बाकायदा बयान के बगैर मैं भी नहीं मानूंगा। तो ये इस तरफ चीज़ को ले जा रहे हैं और बार बार ले जा रहे हैं। हमारे साथ हमारा आईनी हक हमसे लिया हुआ है। हम प्रोटेस्ट करें तो हमें गोलियाँ मारी जाती हैं, हम प्रोटेस्ट करें तो उससे पहले ही हमारे वर्कर से पंजाब के ऊपर घरों में छापे शुरू कर देते हैं, गिरफ्तारियां शुरू कर देते हैं। हर हद तक ये जा चुके हैं हमारे खिलाफ। फिर मैं कभी कभी ये बात करता हूँ कि भाई कोई हमें मारेगा तो सेल्फ डिफेंस भी हम करेंगे। इस दफ़ा कहते हैं कि बड़ी सख्त बात करते हो। तो भाई मेरे पास क्या ऑप्शन है, आप मुझे बताओ। एक बंदा मुझे गोलियाँ मारे, मैं क्या करूँगा? मैं अपने हक के लिए आवाज़ उठाऊँ, एक बंदा मुझे गोलियाँ मारे, मैं क्या करूँगा? मेरा दीन मुझे कहता है, मेरा आइन मुझे कहता है इस चीज़ का, लेकिन वो बात करो तो फिर कहते हैं जी ये गलत बातें हैं, ये जी आप कानून के खिलाफ। तो आप कौन सा कानून को फॉलो कर रहे हैं? आप क्या मैसेज दे रहे हैं? आप किस तरफ जा रहे हैं या किस तरफ हमें ले जाना चाहते हैं? आप अगर आप इस तरफ ले जाना चाहते हैं, आपकी यही ख्वाहिशात हैं, आपकी यही मर्जी है, तो इंशाअल्लाह फिर ख्वाहिशात आपकी ये पूरी हो जाएंगी। हमारा अल्लाह पे ईमान है, अल्लाह अल हक है। इंशाअल्लाह इस दुनिया में भी हिसाब करता है और उस दुनिया में भी करता है। आपने भी इस दुनिया में हिसाब देना है, ये नहीं कि आपने हिसाब नहीं देना। तो बस मेरी इतनी सी बात थी। हम सुप्रीम कोर्ट में भी कल खान साहब ने कहा लिया कमात, हाई कोर्ट तो हम गए हुए थे, 2 दफ़ा कंटेम्प्ट के ऊपर भी हमने उसे कार्रवाई कराई। हाई कोर्ट को तो ये मानते ही नहीं है। अब खान साहब ने कल कहा सुप्रीम कोर्ट जाओ, मैं सुप्रीम कोर्ट भी कल चला गया, वहाँ पर भी जाके कल हमने कर दी है, वहाँ पे CPL जमा कर दी है, वहाँ पे हमारी पेशी आएगी, देखते हैं सुप्रीम कोर्ट ही कोई मानता है या नहीं मानता, या सुप्रीम कोर्ट हमारी कोई सुनता भी है या नहीं सुनता, वो भी हम कर लेंगे। इसके अलावा कल मैंने वहाँ पे ये बात भी कर दी, मौका मिल गया मुझे, जब मैं वो गया कोर्ट नंबर 1 में, तो चीफ साहब तो नहीं थे वहाँ पर क्योंकि वो तो लाहौर में थे। तो वहाँ पर जो जज साहब बैठे थे प्रिंसिपल सीट के ऊपर, मैंने उनसे वो बात भी कर दी कि जी वो खान साहब ने ख़त लिखा था हमारे सबूतों के
کہ یہ جو ہوا ہے ہمارے ساتھ ہماری پارٹی کے ساتھ, اور اس میں چیف صاحب نے ایک کمنٹ دیے تھے کہ جی پہلی دفعہ ہمیں کوئی خط آیا ہے جس کے ساتھ ہمارے پاس ثبوت بھی آئے ہیں. تو میں نے کہا ریکارڈ پہ لے آؤ کہ بھائی جان وہ جو تھے اور خط آیا تو چیف صاحب کو بتا دینا کہ میرے ریکارڈ پہ بیان لے آؤ کہ جی میں پوچھ رہا تھا اس پہ کیا کارروائی ہوئی ہے, آگے کچھ کیا ہے, کوئی انکوائری کی ہے, کوئی پیش رفت ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی. تو میں دوبارہ یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس کے اوپر بھی ہمیں بتایا جائے کہ کیا کیا گیا ہے. تھینک یو. امین صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ صوبہ کے وزیر اعلیٰ ہیں اور کیونکہ آپ کے پاس سارا اسٹاف موجود ہے, آپ کے پاس پولیس ہے, جب آپ ملاقات کرنی ہوتی ہے تو ایک تو آپ وہاں سے اجازت, پھر سوشل میڈیا پہ آپ کو تنقید ہوتی ہے کہ آپ جس دن آپ نے ملنا ہوتا ہے تو آپ اجازت لے کے جاتے ہیں, اور جس دن آپ نے نہیں ملنا ہوتا تو آپ 2 گھنٹے اڈیالہ جیل میں بیٹھ کے واپس آتے ہیں. اچھا بات یہ ہے نا, آپ جو چیزوں کو مس کر دیتے ہیں نا. ایک تو بات ہے سوشل میڈیا, تو دیکھو نا سوشل میڈیا تو اپنا کام پہ لگا ہوا ہے. ایک چیز ہے ریکارڈ کے مطابق, ایک ہے ان ریکارڈیڈ, کچھ بھی کر لو. سوشل میڈیا ایک ان ریکارڈیڈ قسم کا ایک فورم ہے جو اپنا کام کر رہا ہوتا ہے. بات یہ ہے کہ میں کئی دفعہ بار بار کہنے کے باوجود 2 مہینے نہیں ملنے دیا گیا. ایسا ہی ہے نا, سارے علاقے بتاؤ سارے, ایسا ہی ہے نا کہ 2 مہینے مجھے نہیں ملنے دیا گیا. حالانکہ میرے پاس ہائی کورٹ کا آرڈر بھی ہے کہ ہفتے میں 1 ملاقات میری لازمی کرائی جائے. اس کے باوجود سب سے کم ملاقاتیں میری ہوئی ہیں. میرا ایک آفیشیل سسٹم ہے جو ایز اے چیف منسٹر ہوم ٹو ہوم رابطہ ہوتا ہے, اور اس پر ہوم ڈپارٹمنٹ کے بعد رابطہ ہو کر مجھے میری خواہش پہ نہیں, ان کی خواہشات پہ کبھی کبھی موقع مل جاتا ہے ملنے کا, اور میں مل لیتا ہوں. اب ہوم ڈپارٹمنٹ کی کتنی اتھارٹی ہے نہیں ہے, یہ تو میں اب مریم نواز صاحبہ سے سوال کروں گا کہ کیا آپ کی حکومت ہے یہاں پر, یا آپ کہہ دو کہ آپ مجھے نہیں ملنے دے رہی ہو تو پھر تو ٹھیک ہے, یا بتا دو کہ جی آپ کی اتھارٹی کوئی نہیں ہے, یہ بھی ٹھیک ہے. لیکن یہ جو طریقہ کار آپ کہہ رہے ہیں نا, وہ جو میرا طریقہ کار سے میں آتا ہوں اس میں بھی آج تک میری ملاقاتیں ہوئی ہیں. کبھی کبھی 2 مہینے مجھے نہیں ملنے دیا گیا, اور پھر اگر تو ملنے دیتے ہیں تو کون سا کوئی احسان کر رہے ہیں. مطلب عمران خان کا یہ ایز اے آئینی حق ہے ان کا. میرا تو اتنا حق ہے چیف منسٹر کہ میں کسی بھی جیل میں جاؤں تو میں وزٹ کر کسی قیدی کو مل سکتا ہوں, لیکن یہاں پہ تو قانون ہے نہیں. تو یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جب میں نے ملنا ہو تو پھر میں مل لیتا ہوں, ایسا نہیں ہے. میں تو خان صاحب سے ہر ہفتے ملنا چاہتا ہوں, اس لیے میں نے ہائی کورٹ سے آرڈر لیا ہوا ہے اس کا. لیکن میری ملاقاتیں آپ گن لیں, پچھلے 15 مہینے سے کتنی ملاقاتیں ہوئی ہیں خان صاحب کے ساتھ. کے پی کے آپ وزیر اعلیٰ ہیں, کل سے آپ اسلام آباد میں بھی پیش ہوئے, یہاں بھی آئے, تو کے پی کے کی صورتحال بتائیے گا کہ وہاں پہ کیونکہ مونسون کا اسپیل چل رہا ہے, وہاں پہ سیلاب سے کتنے لوگ ہلاک ہوئے, کیا اقدامات کیے گئے ہیں؟ دیکھیں جی, جب بھی ایسا کوئی ڈیزاسٹر آتا ہے اللہ معاف کرے تو ہم پہلے سے تیار ہوتے ہیں اس کے لیے, اور اب تک ہمارے جس ٹائم میں جتنے بھی ایسے واقعات ہوئے ہیں ہم نے ان تمام واقعات کے اوپر فوراً ایکشن لیا ہے. اس کے لیے نیچے میرا ایک پورا ایک ایڈمنسٹریشن ہے, ایک گورننس کا میرا ایک پورا ایک سسٹم ہے, وہ چل رہا ہوتا ہے. ضروری نہیں کہ میں یہاں پر میں وہاں بیٹھا ہوں گا یا میں نے جا کے لوگ کسی کو تمبو دینا ہوتا ہے. ہمارا سسٹم چل رہا ہوتا ہے, اور انشاءاللہ ہم نے بہت تیز طریقے سے ہمیشہ جو بھی مسئلہ ہوا ہے اس کے اوپر ہمارا جو رسپانس ہے بڑا تیز آیا اور آتا بھی رہے گا. باقی ہاں یہ ضرور ہے کہ جب میں یہاں پہ ہوتا ہوں, میرا خود وہاں پہ نہ ہونے سے میرے اور بھی بڑے کام ہوتے ہیں. اس کے علاوہ بھائی کبھی ہمارے بجٹ چل رہا ہے, سیشن ابھی چل رہا ہے, ابھی پورا بجٹ تو پاس نہیں ہوا, ان پروسیس ہے ابھی تو, اور میں یہاں پہ ہوں. آج میرے سارے ایم پیز, سارے میرے جو پارلیمنٹیرین ہیں وہ سارے آج ہائی کورٹ وہاں پہ آئے ہوئے تھے. صبح خان صاحب کی پیشی تھی, اس کے لیے آئے ہوئے تھے. ظاہری بات ہے سسٹم ڈسٹرب تو ہوتا ہے, اس سے کام میں خلل تو آتی ہے, ڈیلے تو آتی ہے, لیکن ظاہری بات ہے ہماری پریورٹی یہ بھی ساتھ ہے کہ ہمارا لیڈر جو ہماری جیل میں اور ہماری ایک تحریک ہے اس کو بھی ہم نے ساتھ ساتھ چلانا ہے. ایکسٹرا کام کرنا پڑتا ہے, جو بھی کرنا پڑتا ہے ہمیں اپنا مینیج کرنا پڑے گا. یہ سب کچھ یہ بتائیے گا کہ آپ کے بارے میں یہ پتہ چلا تھا کہ آپ نے کے پی اسمبلی کے جو ایم پی ایس ہیں ان کو لے کے ڈیالہ جیل آنا تھا, اور وہ کب آ رہے ہیں یہ بھی ذرا بتائیے, کیونکہ علیمہ خان جو ہے وہ 2 دن پہلے یہ بتا کے گئی تھی کہ آپ نے آنا تھا. اس کے ساتھ شریف فراز صاحب, عمر یونس صاحب بھی پچھلے 7-8 مہینے سے یہاں آ رہے ہیں. اتنی ساری آپ نے اس سے پہلے کنٹیکٹ جو ہے وہ کرا چکے ہیں عدالت میں, کوئی نہیں سنوائی ہو رہی. کیا طریقہ استعمال کیا جائے گا کہ آپ خان صاحب سے ملاقات کر سکیں؟ دیکھیے جی, سازش ہو گئی ہے ناکام, اور اس لیے کل ملاقات پھر ہو بھی گئی, آپ نے دیکھ لیا. تو یہ ملاقات ہو جانی ہے, لیکن وہ کہتے ہیں نا وہ ظرف اپنا ظرف دکھاتے ہیں. یہ بس کمزرسوں سے واسطہ پڑ گیا ہے, بغیرتوں سے واسطہ پڑ گیا ہے. میں اتنا ہی کہوں گا, اس کے بعد مجھ سے اور باتیں نہ ہوگا پھر میں کچھ اور بول دوں گا, یہ بتائیے گا, پھر آپ چلا بھی نہیں سکو گے. یہ بتائیے گا بجٹ آپ نے پاس کر دیا ہے, سب سے زیادہ تنقید جو ہے وہ آپ پر ہوگی. حالانکہ یہ سیاسی کمیٹی کا فیصلہ ہے, اور سیاسی کمیٹی میں شریف فراز صاحب نے بھی کہا کہ یہ سازش ہو رہی تھی جس کا ہم نے توڑ نکالا. لیکن کچھ لوگ سیاسی کمیٹی کے اندر بھی ہیں جو سلمان اکرم راجہ صاحب, وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ 30 تاریخ تک ہمارا ٹائم تھا, یہ جلد بازی کی گئی ہے. دوسرا یہ بتائیں کہ آپ جس سازش کی بات کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سازش ہم نے ناکام بنا دی اور آئندہ ہم کسی میٹنگ میں نہیں بیٹھیں گے. کل کو بھارتی حکومت دوسرا کوئی مطالبہ آپ کے سامنے رکھے, آپ پھر کہیں گے